वफाकी हुकूमत की जानिब से सुहेल अफरीदी के इंतखाब से कबल इल्ज़ाम आयद किया गया कि वो दहशत गर्दों के हामी हैं। आज चेयरमैन तहरीक इंसाफ गौहर खान ने अपनी जमात पर दहशत गर्दों के हमायती होने के इल्ज़ाम की तरदीद की और बड़ी इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट दी है, ज़रा देखिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दहशतगर्दी की हर फॉर्म में मजम्मत करती है। खान साहब कह रहे हैं कि जब मैं तनकीद करता हूं तो मैं एज ए सियासतदान पॉलिसी पे मैं तनकीद करता हूं कि कोई सलूशन हम निकाल, हम हर किस्म के दहशतगर्दी के खिलाफ। खान साहब ने कहा है फौज भी मेरी है, मुल्क भी मेरा है, शुहदा भी हमारे है, फौज के शुहदा हमारे हैं। खान साहब ने कहा, ये बड़ी इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट है, इस पर तो रोशनी डलवाते हैं। बट अख्तार वली साहब, बिलावल भुट्टो ने आज जिस तरीके से गवर्नर साहब को कहा, तो उन्होंने ये भी कहा है कि हम सियासत इज्जत के लिए करते हैं, कोई मेंबर मीडिया पर बयान नहीं देगा। 18 तारीख को CAC का इजलास है, जो शिकायतें वहाँ लेकर आ जाएं। इज़ दिस पॉजिटिव या आपके ख्याल से कि ज़्यादा शिकायत है पीपल्स पार्टी को? नहीं, ये अच्छी बात है पार्टी की। उन्होंने कह दिया कि मतलब जो भी बातें हैं, ये वही बात हुई जो मेरी बात हुई थी नदीम अफजल चंद साहब के साथ, कि जो इत्तेहादी होते हैं उनकी मिसाल एक घर के अफराद की जैसी होती है, एक कुंबे के, एक फैमिली के। तो घर के लोगों के साथ अगर झगड़ा भी हो तो वो घर से बाहर नहीं करते, गिला भी हो, शिकायत भी हो तो घर के अंदर करते हैं, चौक में जाके नहीं करते। तो उन्होंने ठीक बात की। अभी तो मरियम नवाज ने स्टार्ट किया था, शुरू तो उन्होंने किया था। उन्होंने नहीं किया था। ये तो देखें, लेट मी रिफ्रेश योर मेमोरी। आई नो, उससे पहले उन्होंने कहा कि आप BISP हुकूमत बन गई थी मार्च में हुकूमत बन गई थी, और मार्च के दरमियान या आखिर में ही गवर्नर पंजाब है सलीम हैदर साहब, वो शुरू हो गए। तो कहानी वहाँ से शुरू हुई थी। फिर उसमें बाकी लोगों ने अपना हिस्सा वो डालते गए, और जो आखिरी जल्दी पे तेल डाला वो नदीम अफजल चंद ने डाला। खैर छोड़ दें इस बातों को। तो अब बड़ी लीडरशिप, अगर आप बड़ी की आदत बैठ गई है, उन्होंने आपस में चीज़ों को डिस्कस कर लिया है, उन्होंने हल भी निकाल लिया और मामलात को तय भी कर लिया। तो अब इसका कोई, मुझे वो लगता नहीं है कि इसके लिए कोई परेशान होने की ज़रूरत है। जहाँ तक अगर मतलब परेशानी की बात है ना, तो मैं देखता हूँ कि अगर थोड़ी बहुत शिकायत इनको पंजाब में है वो होती हैं। सेकेंड टियर और थर्ड टियर को हमेशा शिकायत रहती है, सेम गिले, सेम शिकायत, सेम शिकायतें और शिकवे जो है वो सिंध में हैं। हमारी अपनी जमात को है, हमारे इत्तेहादियों को है। तो आप भी बुला लें एक CAC मीटिंग? नहीं, हम ज़रूरी नहीं है, जब भी होगा हम उनसे बात कर लेते हैं तो वो हमारी सुन लेते हैं, जब वो बात करते हैं तो हम उनकी सुन लेते हैं। शौकत यूसुफजई साहब, जो बयान आया है आज बानी PTI का, खान साहब का, बड़ा वेलकम आपके ख्याल से है? फाइनली उन्होंने कहा है कि फ़ौज मेरी है, ये सब लोग मेरे हैं। देखिए, खान साहब ने ये बात कब नहीं कही है, हमेशा कही है। लेकिन यहाँ पे मुसीबत ये है कि यहाँ पे जितने भी मुखालिफ हमारे साहिबान आते हैं, टॉक शो में बैठते हैं, वो शुरू करते हैं, पर उनके पास एक ही बयान है, वो बयान पिट गया है, चला नहीं है, अवाम में कोई पजराई नहीं मिल रही, कि वो बोलते रहते हैं और ये कोशिश करते हैं कि ये मुतनाज़ा रहे। देखे ना, हर बार हमारे मुंह से आपने कभी इतने कोई ऐसी गलत बात नहीं सुनी होगी, लेकिन जब भी इनके तरह से ये तो इंतशारी हैं, ये तो देखें फौज मुखालिफ हैं, ये फलां हैं, ना हम फौज मुखालिफ हैं ना हम इंतशारी हैं। आज भी अगर आप देख रहे हैं तो स्मूथ हलफ बर्दारी होनी चाहिए थी, अगर ये चाहते कि इस सूबे में अमन हो, ये सूबा तरक्की करे, ये मुल्क तरक्की करे। लेकिन इनको तो पंगा लेना अच्छा लग रहा है। इस इलेक्शन में आप देखें कि हमने जुनैद अकबर ने एक वफद बनाया, मैं भी था उसमें। ये आपने अच्छा काम किया। आतिफ खान थे, शेर अली साहब थे, हमारे MNAs, MPAs, मिनिस्टर्स, वफद बनाया। इवन अमीर मुकाम साहब के पास गए, मौलाना साहब के पास गए, ठीक है, ANP ने डिसाइड किया कि हम नहीं इन्वॉल्व हैं, गवर्नर साहब के पास गए जी। इन सबसे हमने बात की कि जी अक्सरियत हमारी है, हम इलेक्ट हो जाएंगे, लेकिन हम चाहते हैं कि हारमोनी हो, यहाँ इस सूबे में अमन हो, ये सूबा बड़े चैलेंजेस का इसका सामना है, आओ मिलकर इसको हल करें। लेकिन क्या जवाब मिला? आप फिर हमसे गिला करते हैं कि जी ये ताउन नहीं करते हैं। सबसे पहले तो बात ये है कि जब सुहेल अफरीदी फाटा से मुंतखब हो रहा था खैबर एजेंसी से, उस वक्त तो इसको नहीं रोका गया। फिर उसके बाद वजीर बन रहा था, नहीं रोका गया। लेकिन CM बनने के बाद अचानक वो जो है ना, वो सहूलतकार भी बन गया और उसको राकी फंडिंग भी शुरू हो गई। ये बड़ी अफसोस की बात है, इतने बड़े इल्जाम तारड़ साहब ने लगा दिए। मैं एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि जब आपके पास सबूत नहीं है तो फिर माफी तो मांग लेना। आप हमें कहते थे आप माफी मांग लो, तो आप बड़ापन का मुजाहरा कर लो, आप माफी मांग लो ना
کہ جی ہم نے غلط کا الزام لگایا، پھر آپ نے الزام لگایا، پھر آپ کہتے ہیں کہ سہیل افریدی کا لہجہ بڑا تلخ ہے. تو دیکھیں نا، آپ پہل کرتے ہیں، آپ لوگوں کو اشتعال دلاتے ہیں، پھر آپ کہتے ہیں کہ جی یہ جو بات کریے پی ٹی آئی، یہ گئے انہوں نے ایک پوری ڈیموکریٹک ایکسرسائز کی، یہ خیال سے تبدیلی آ رہی ہے پی ٹی آئی میں؟ دیکھیے میرے خیال میں اگر آپ، یہ بہت اچھی بات ہے، سیاست میں یہ ہونا چاہیے، سیاسی پارٹیوں کے پاس جانا چاہیے. اس سے پہلے سینٹ کے انتخابات ہوئے، انہی سیاسی پارٹیوں کے ساتھ، پی ایم ایل این کے ساتھ، جمعیت کے ساتھ، جے یو آئی کے ساتھ، پیپلز پارٹی کے ساتھ، اے این پی کے ساتھ یہ پی ٹی آئی نہیں بیٹھی. تقسیم نہیں ہوا کہ اتنی نشستیں ہماری ہوگی اور اتنی پی ٹی آئی کی ہوگی. تو یہ سب حلال تھے نا، آج کیوں حلال نہیں ہے؟ تو اس لیے جانا چاہیے. سیاست میں بات چیت کے دروازے بند نہیں ہونی چاہیے. یہ تو انہوں نے اچھی ایک مثبت آغاز کیا ہے. لیکن جہاں تک الزامات کی بات ہے، جو سہیل افریدی پر الزامات لگے، جمعیت علماء اسلام نے کبھی بھی الزام نہیں لگایا، نہ کسی کے الزام کی تائید کیا ہے، کیونکہ ابھی تک ہم نے اس کا رول دیکھا ہی نہیں ہے. آپ کے خیال سے وہ دہشت گردی وہ پسٹ ہمیں پیا بنا، یہ سوال میں نے بھی اٹھایا. اگر وہ دہشت گرد تھا تو اس کے نامینیشن فارم کیسے ایکسیپٹ ہو گئے؟ پھر اس کو منسٹر بنایا گیا تو دہشت گرد تھا یا دہشت گردوں کا سہولت کار تھا؟ اس لیے میں کہتا ہوں جمعیت علماء اسلام ان چیزوں پر یقین نہیں رکھتی ہے کہ کون غدار ہے، کون دہشت گرد ہے. اگر غداری کی بات ہے تو ایک زمانے میں نواز شریف اور بینظیر دونوں کو سیکورٹی رسک نہیں کہا، لیکن اسی بینظیر کے ساتھ دبئی میں این آر او نہیں ہوا. وہی نواز شریف صاحب آیا، کتنے بار ایک پارٹی میں کی حکومت بنی، پھر دوسری پارٹی کی حکومت بنی. ابھی گزشتہ جو 2018 25 جولائی کے بعد جو کچھ پی ایم ایل این کے ساتھ ہوتا رہا، ان کی حکومت میں ایک ہی جلسے کے نتیجے میں 3 وزراء اعظم پر بغاوت کے مقدمے بنے، غداری کے ایف آئی آر چاک ہوئے. آج وہی لوگ بہت بڑے بڑے پوزیشن اور حکومت میں بیٹھے. ٹھیک ہے، اب پاکستان کی سیاست ہم کہاں سے شروع کریں اور کہاں پر ختم کر دیں؟ لہٰذا کم سے کم سیاستدانوں کو یہ غداری اور بغاوت کی یہ باتیں نہیں کرنی چاہیے. غداری کا سرٹیفکیٹ، محب وطن، وطن دشمن، یہ سرٹیفکیٹ کس کے پاس ہے جو بانٹ رہے؟ صاحب یہ کامنٹس اندر آپ نے یہ کہا سہیل افریدی کے خلاف این سی سی آئی اے میں تحقیقات ہو رہی ہیں، را کے ساتھ تعلقات ہیں، تھوڑی سی زیادتی آپ نہیں کرتے. این سی سی آئی کی انکوائری بھی چیک، بٹ یہ تو یہ لگ رہا ہے کہ وہ ایم پی اے تھے، کچھ نہیں ہوا، وزیر اعلیٰ کے لیے نامنیٹ ہوئے تو پھر آپ لوگوں نے انکوائری شروع کرا دی. نہیں، یہ اس سے پہلے کی شروع ہوئی ہے این سی سی آئی کی انکوائری، اس کے تھرو وہ بن گئے. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، جب آپ الیکشن لڑتے ہیں نا تو وہاں پر جو آر اوز بیٹھتے ہیں وہ اتنے اکوپڈ نہیں ہوتے ہیں کہ وہ پورے ملک سے آپ کی ساری ڈیٹا اکٹھا کر سکے. مجھے نہیں لگتا کہ وہ لوگوں کی ساری چیزوں کو چھان بین کر کے، وہ جنرلی سرسری چیزوں کو دیکھ کر وہ نامینیشن پیپر کے آئی ہیو گاٹ نتھنگ، میرا کوئی اس کے ساتھ بیڈ انٹینشن نہیں ہے سہیل کے ساتھ، میرا کوئی ذاتی مسئلہ نہیں ہے. بٹ جو ان کی سپیچز ہیں، مجھے یہ بتائیے سر اسپیچ تو رائٹ ہے آپ کا، آپ اسپیچ کے اوپر تو نہیں کسی کو کہہ سکتے کہ آپ دہشت گرد ہے. بٹ یو کانٹ اٹیک اوور دا اسٹیٹ. یا پی ایم ایل این کی اتنی زیادہ انٹالرنس ہو گئی ہے کہ وہ اسپیچ کو بھی دہشت گردی کہنے لگے. اگر آپ مجھے لائٹر نوٹ آپ ٹھیک ہے لائٹر نوٹ پہ کہیے، سیریسلی کہیے، لیکن مجھے کہنے کا موقع دیجیے. ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ کا جو صوبہ ہے وہ اس کو تجربہ گاہ نہیں بنانا چاہیے. پاکستان کے نازک ترین صوبوں میں سے جو سب سے نازک صوبہ ہے وہ خیبر پختونخوا ہے. اگر آپ کا مطلب ایک کنسسٹنسی تو ان میں ہے نہیں. جب یہ علی امین کو لے آئے تو کیا کہہ رہے تھے کہ ہم دبنگ وزیر اعلیٰ لے آئے. اس سے پہلے جو وزیر اعلیٰ تھا وہ ملنگ وزیر اعلیٰ تھا. اب جو آگیا یہ ترنگ وزیر اعلیٰ ہے. تو دبنگ، ترنگ اور کلنگ کے بیچ میں ہمیں پھنسا دیا ہے، جن کو نہ، میں تو پھر کہتا ہوں کہ جنہوں نے کبھی سوراب سائیکل نہیں چلائی، آپ اس کو بوئنگ 777 پہ بٹھا رہے ہیں، اور وہ بھی وہ جہاز کے جس کا ایک انجن چل ہی نہیں رہا. دیکھیں میں بتاتا ہوں، دیکھیں ان کا جو سٹائل ہے، جو ان کی پالیسی ہے وہ پرو ٹیررزم ہے، یا وہ فیسیلیٹیشن کرتے ہیں ان لوگوں کی. اور یہ چیزیں ہم وہاں کے ریزیڈنٹس ہیں، ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں، فیل کرتے ہیں. ٹھیک، تو یہ چیزیں ان کی جو ہے اگر یہ ٹھیک کر لیں تو، اگر ہمیں پتہ ہے ایک علی امین نہیں ہوگا، دوسرا علی امین ہوگا، اس بازار میں سارا ایک جیسا سٹف ہے، کوئی ایک نہیں ہوگا تو دوسرا اسی طرح آ جائے گا. ٹھیک ہے، یہ نہ پھر آپ پشتوں میں کہتے ہیں وہی تک کنے بلب استان الگ بدل بھی.
اس کا ترجمہ بھی دے دیں کہ مطلب آپ نہیں ہوگے تو آپ جیسے آپ سے تھوڑا کوئی سا اور ہوگا آپ جیسا. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ جوائننگ اس آن دا پروگرام. یقیناً کل اوتھ تو اٹھا لیا جائے گا, اس کے بعد آگے لگ نہیں رہا کہ چیف منسٹر کو اتنی آسانی ملنے جا رہی ہے.